ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀ ਨਾਨਾ ਤੇਰੀਆਂ
ہی اس مدرے سے جا کے جو زاکرین ہیں بتاتا چلوں جرات عباس زاکر علی عباس وسیم عباس آدی چکیاں شاکر الحسن قومی صاحب ہیں اور سید واصف مشہدی آخر میں جو ہے ذکر محمد والے محمد بیان کریں گے ابھی آپ کے سامنے زاکر جرات عباس محمد والے محمد بیان کریں گے سوال ایسی بڑی کہ روزے حضرت امام حسین علیہ السلام کے بارے میں مالک اللہ یہ جو فرشتے تھا پیچھے ہی اپنی بارگاہ میں قبول ہو جائے جو اس مجلس سے اعلان میں آئے ہیں مالک آپ کی شریف نجات مستعد صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی دعا ہمیں سکتا ہے کہ سارے حجت خدا قائم علی محمد تصور چلتے چلتے تو ان کی قبولیت کے لیے بابا نے اپنا نسل یہ ہے کہ قصیدہ سرکار امام حسین بادشاہ ایک سلوات ہے بابا نے اپنا ہے جو جدہ موڑے پر سیدھا سننا پوچھنا اے دری دکھیاں دے دکھ مٹانا شبیر جان لائے اتھے مجلس حسین بندہ نہیں عقیدہ بول ہے اس بندے دا عقیدہ پر واس کر رہے ہیں اس بندے دینا ہے دکھیاں دے دکھ مٹانا شبیر جان لائے دکھیاں دے دکھ مٹانا شبیر جان لائے اجڑے نوے وسانا شبیر جان لائے آیا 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 بولے لے آدھ جو اے نری جو آواز ہے لوگوں سے جب ان کے ایسا آ گئے بس تھوڑے دن سہ پڑے
ایک دست جواد ہے لوگو زدر بن کیسا آگے بی بی ام الوسائل مسلح پہ بیٹھی نہیں اٹھی ایک دست جواد ہے لوگو خولی آگے بی بی مسلح تو نہیں اٹھی چلا وہ شیعہ ہی نہ ہوئے جی آئے نہ نکلے آئے اتنی گناہ کرنا جو تھوڑا نال مومن تھوڑی ہارے سن کے روزے معاشر تھوڑا دعا پڑھا آئے اور لاہور علی مل کا تھوڑے حق چا دعا کرے ایک دست جواد ہے لوگو حکیم مسلح تو نہیں اٹھی یکدم آواز آیا لوگ شمر آ گئے ہر آواز جس وقت آئے کی تھی تیری نسل آئے علی دی کی تیرے تیرا جی کو بھی شمر دا نام آیا یکدم نہ اچھا کون آئے بی بی آواز دے کے لیے اکبر میرے غازی کو سٹ مار مرتبہ مرتبہ اور چھوڑے دبے ہم سے سرکار حسین علیہ السلام خیام دے اندر آئے بی بی آواز دے کے آئے حسین بھی جڑے فوجاں دے بندے چڑھائے اے تھوڑے گھوڑیاں دیاں کھڑکاں اے تلواراں دیاں چھڑکاں کیا میں نہ چاہ تیرا بھی کوئی سجن ہے امام آواز لے کے آنے نے بہن سجن وز دیاں بیلیا دے آنے نے میرا تے بخت کو جڑتا پیے اے لوگ میرے قتل دی من تھا من کی آئے ہوئے لیکن بہن نے کہا ہے نہ سید میری دعا ماتا جمعہ ہویا سعید بن عبداللہ لیکن بہن وہ دن کھیر سیڑ کے مجبوریاں نے وہ دی شادی سنی دھائی اس کو ٹھے سنی پھینی دا کلا پھر آئے شاہ و شیعہ ہی نہ ہوئے جدی آئے نہ نگلے وہ ٹھے سنی پھینی دا کلا پھر آئے پتہ نہیں میں بھولا ماں آوے یا نہ آوے بی بی آواز دے کہ امیر حسین بھی تو خاطر لکھ میں دا سکینہ دستا خات کرے گئے مرحبا مرحبا علی دی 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 رازی بوئے جڑے بات بھی بیٹھے ہو ماں تم دی سلا آنے چاہیے حسین بھی تو خاطر ایک میں تے سکینہ دستخط کرے دیا لکھیا گیا خاطر سرکار حسین آواز لے کہنے جون میرے قریب آ جون قریب آئے امام آواز لے کہنے جون سعید نو جانے سرکار جون آواز لے کہنے مولا وہ جڑا سرکار غازی دا بہادر شہید دے امام آواز لے کہنے ہاں جون وہی سعید مدینہ کے خاک لے جا اس نے مدینہ تو لے کے کربلا تک حالات اسی سرکار جون گھوڑے تے سوار ہوئے بصرہ دے شہر آئے میں پہلے میں ماتمیاں دے بندے نہ کرا لگا جب بصرہ دے شہر آئے سید سپاہی نے تلوار نہ اپنی اپنے سید اندر رک جو مرد رستہ بھول گیا ہوئے مرحبا مرحبا رک جو مرد رستہ بھول گیا ہوئے سید اندر گھوڑے جون آدھے کا سیدہ سید اندر کتھو ہیں جون آدھے کر بتا دو سید آدھے میرا تے کر بنا کوئی رشتہ دار ہی نہیں ہے گا جون گھوڑے تو لتھے کانے جواز دے کے آدھے تام آرام اکاڑے ہجری کسے دی جانے دے جان دے نال بادا کی تا ہوئے مرحبا مرحبا سید آدھے او پھر میرے گوش حسین علی اکرا دی جانے جون آدھے میں ہی
حضرات وسیم عباس عادی چٹیاں محمد والے محمد میں آنا فرمائیں غازی
کے بعد ان کو قریب بلایا ہے قریب بلا کے بھجن سچے شاہ نے سچے موڑے تے ہاتھ لگ گیا تے علی بن شاہ مسکرا کے فرمایا میں نہیں پیا تھا میں نہیں پیا تھا اس نے بولا بڑے بندے پیٹھے کر دیا بڑا وہ کھاتے بڑا کٹھی وقت ہوتے تو سانتے ہو بیٹھے بننے لے کو موت آسی تو کو موت نہ پتا کی میں نلے سے جنت اللہ باہر میں بڑھ جائے بھائی جب سادات ہو گئے سادات کی میں پتہ نلے سے راہی تا بابا مسکرا کے فرمائے دن یوسف نبی کو جانتے ہیں توجہ ہو گئے اس میں تو آپ نے یوسف نبی کو جانتے ہیں اور جانتا جنہیں خاتی میں جانا زندان اچھ قید ہو گیا ہے زلیخا اپنی سہیلیاں تے کمیزاں بیٹھ کے بڑا مان کے ناس ہوتا جو بڑا سبحان نبی ہے اللہ دا یوسف اور اگر تو جو جوان کرے دی نبی کے چہرے دا دیدار کروا سکدی ہے واہ واہ اوتے بالکل کروا سکدی ہے مگر میری ایک شرط تے اور اگر سب کو پہلی ہر شرط منظور ہے 40-50 عورت گھر سیدا نے زلیخا کے تار بٹھائی ہے ایک ایک ہاتھ تے چھری دیتی ایک ایک ہاتھ تے سیب دیتا اس نے کہا میری شرط تے مطابق بلکہ
نوکرانی اتبا مانسر ڈٹھائی کھجی تھی ہوئی دھا رہی ہے محل کا دروازہ لہائے ملکہ دے نگاہ پہی ہو دیکھ کہتی ہے میری قلیل ہو کے تیرے ساتھ تو چادر کیوں لے دی ہے رو کہتی ہے ملکہ کائنات دیا ہوتا دیا چادر لے دینا اندھی نہ لے All right.
ابھی آپ کے سامنے یہ ذاکر ایک چھوٹا بچہ ہے سید ربیع اعظم نقوی، یہ فضائل جو صاحب محمد والے محمد میں آنا پڑیں گے. Bye.
نام سے کہ وہ میرا کریم اور رحیم رب اور میرا آل محمد کا خالق اور مالک رب وہ ستار عیوب اور غفار ذنوب رب وہ رب کے جس نے ہماری بخشش کے لیے ایسے وسیلے قرار دیے کہ جن وسیلوں کے صدقے میں آدم ابل بشر بھی دعا مانگے تو اللہ معاف فرماتا ہے وہ کریم رب ان ہستیوں کے صدقے میں بانیان مجلس جناب احسان جعفری صاحب اور جناب قمر بھائی ان کی اللہ توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے ان کے والد محترم کی درجات بلند ہوں روضۃ من ریاض الجنہ میں سے قرار دے آل محمد مجھ حکیم کا پڑھنا مجھ سے پہلے اور میرے بعد آنے والے عظیم لوگوں کا پڑھنا اپنی بارگاہ اقدس میں قبول و منظور فرمائے اور اس بارگاہ عالیہ یعنی حضرت کسرے شبیر علیہ السلام کو تا ظہور امام زمان قائم اور دائم فرمائے اپنی اور میری تمام دعاؤں کی قبولیت کے لیے امام زمان علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل کے لیے برحمد و آل محمد السلام اجازت ہے جناب کچھ کلمات کو شکر گزار کرنے کے لیے حاضر ہوا لیکن حمد ہے اس اللہ کی کہ جس کریم رب نے ہم جیسوں کو وہ در عطا کیا ہے کہ جو در نہ خود کبھی کسی کے سامنے جھکا اور نہ اپنے ماننے والوں کو جھکنے دیتا ہے لیکن اس بات سے پہلے میں توجہ دلانا چاہوں گا اس بات کی طرف کہ ہم پیدا ہوئے ہمارے کان میں آسان و اکان کہنے کے بعد ایک جملہ کہا گیا کہ جو ہمارا اساس قرار پایا وہ تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ وسیع رسول اللہ و خلیفہ تو بلا فصل جو یہ کلمہ پڑھتا ہو علی کو بلا فصل خلیفہ تو رسول بھی مانتا ہو پھر یقین کیجئے اسے یہ فاصلے اچھے نہیں لگتے صلوات کرتے ہوئے ممبر کی زینت بنی ہے صلوات پر محمد قال اللہ صلی علی محمد و علی محمد حمد ہے اس اللہ کی جس نے ہم جیسوں کو وہ در عطا کیا ہے کہ جو در ہمیں جب ہم جھکتے ہیں تو پھر سلمان نہیں بلکہ مسلمان نہیں سلمان بنا دیے جاتے ہیں اور وہ در کہ جو ہمیں اتنا بلند مقام دیتا ہے اور اللہ نے وہ راہبر عطا کیے ہیں کہ جو حجروں میں نہیں بلکہ
میں داخل ہوا تو مجھے جو بانیان تھے ان میں سے ایک عزیز نے بسم اللہ کہا. یقین کیجئے انسان اپنے ذہن میں کچھ اور بنا کر آتا ہے لیکن یہ خود جانتے ہیں کہ انہوں نے کیا پڑھانا ہے. اب اس بھائی نے مجھے بسم اللہ کہا تو پھر میرا بھی دل بنا کہ بسم اللہ پر ہی بات کی جائے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں علی عطا کیا اس پر رہنا ہے آپ نے اور بسم اللہ الرحمن الرحیم انہوں نے کہا اور مجھے انہوں نے ریسیو کر کے یہاں پر بھیجا. یہ بسم اللہ کیا ہے آج کسی پر گفتگو کی جائے کہ یہ بسم اللہ کیا ہے. اللہ تبارک تعالی نے اپنے حبیب کو جو سب سے پہلے تحفہ عطا کیا ہے اسے بسم اللہ کہتے ہیں. اللہ تبارک تعالی کا سب سے بہترین تحفہ جو 6666 سے کم و بیش آیات ہیں وہ کچھ سوروں میں بند ہیں اور 114 سوروں کی ابتدا جس اللہ نے کروائی ہے وہ بسم اللہ ہے. آپ کہیں گے اللہ آپ نے 114 سورہ تو کروا دیے اور بسم اللہ بھی 114 بار کروا دی لیکن سورہ براءت سورہ توبہ اس میں تو بسم اللہ ہے ہی نہیں تو پھر اللہ آپ نے کیسے کہا. تو پھر میں کہوں گا ذرا پڑھیے سورہ نمل کو. اللہ تبارک تعالیٰ نے اس سورہ میں پہلے بھی بسم اللہ بھیجی اور پھر حضرت سلیمان نے جو خط لکھا تھا اس میں بھی بسم اللہ بھیجی. تو اللہ نے یہ بسم اللہ پوری کی. اب اس بسم اللہ کا راز کیا ہے یقیناً آپ جانتے ہیں لیکن جس انداز میں پیش کروں گا لطف آپ بھی آئے محسوس ہوں گے اور لطف اٹھائیں گے. اللہ تبارک تعالیٰ نے رسول کو جو تحفہ بھیجا وہ بسم اللہ تھا اور پھر میرے رسول خدا کہتے ہیں اے بندے خدا تم جب بھی اپنا کوئی بھی کام شروع کرو اسے بسم اللہ پڑھ کے شروع کر دو پھر میں جانوں اور بسم اللہ کا مالک جانوں. وہ خدا اتنا کریم کہ جس نے ہمیں ایسی نعمت عطا کی. اچھا آگے بڑھیں تو پھر میرے مولا میرے مرشد میرے آقا پہلا جملہ دینے لگا ہوں اور یہی سے پتا چل جائے گا کہ پھر کیا معیار ہے آپ کا. یقیناً رات کے بستروں کو چھوڑ کر یہاں پر وہی آیا ہے جسے وہ چاہتے ہیں. یا علی یا علی سلامت رہے ہمیشہ زندہ باد رہے. یہ جو آپ نعت لگا رہے ہیں نا یہ عام چیز نہیں ہے. میرے مولا میرے آقا میرے راہبر میرے وہ امام کہ جن کو کہا ہی سچا جاتا ہے. ارے ہم تو وہ امام رکھتے ہیں کہ جن کے لقب بھی صادق ہیں. میرے چھٹے مولا علیہ السلام کے پاس ایک شخص بیٹھا تھا اور میرے مولا نے یہ کہا تھا کہ اے میرے ماننے والے سنو اور میرے مومنوں تک میرے چاہنے والوں تک پہنچانا کہ جو شخص بھی ایک مرتبہ مرتن واحدہ ایک مرتبہ مجمع میں نہیں تنہائی میں بیٹھ کر ایک مرتبہ میرے بابا میری جد علی کا نام یا علی کہہ دے تو میں صادق یہ تمہیں بتا رہا ہوں وہ جس کا لقب صادق ہے وہ جو سچوں کا بیٹا ہے وہ جو سچوں کا باپ ہے وہ تم سے وعدہ کر کے کہہ رہا ہے تم ایک مرتبہ یا علی کہتے ہو اس کا ثواب اللہ تمہیں یہ عطا کرتا ہے جو قرآن 18,000 مرتبہ میں صادق الحق سے لے کر بناس کی سین تک
شاہ علی کہنے کا جو فائدہ ہے وہ ہے. اچھا بتا رہا تھا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے مولا علی جبنِ ابی طالب ممبرِ صدونی پر حق کا وارث حق کے ممبر پر بیٹھا ہے اور بیٹھ کر پھر آپ کہیں اور لے جا رہے ہیں چلے کر سنتے جائیں 25 سال خلافت در در کی ٹھوکریں کھانے کے بعد جا کر سنتے ہیں خدا کا محنت ہے جو آپ تک پہنچ رہی ہے 25 سال خلافت در در کی ٹھوکریں کھانے کے بعد آخر میں میرے مولا علی کے سامنے قدم بوس ہو کر یہ کہنے لگی اے میرے مولا اب میں در در کی بھکاری نہیں بننا چاہتی خدا مجھے سہارا دیجئے. اب میرے مولا نے سہارا دیا پھر 30,000 کا مجمع مدینے کا دیکھ رہا ہے کہ وہ سارے جمع ہو کر میرے مولا علی کو کہنے لگے مولا آپ آئیے ممبر سنبھالیے مولا آپ آئیے ممبر سنبھالیے. اب میرے مولا سر پہ امامہ رسول پہن کر جسم پر ابائے رسول پہن کر پاؤں میں نعلین رسول پہن کر اپنے گھر سے علی نبی بن کر نکلے ہیں اور آ رہے ہیں. اب مدینہ کے لوگوں نے یہ دیکھ رکھا تھا کہ ممبر کے تھے 4 زینے. اب رسول خدا بیٹھتے تھے سب سے پہلے زینے پر اور دوسرے جب آئے تو وہ رسول کی محبت میں بیٹھے دوسرے زینے پر اور ان کے بعد آنے والے ان کے احترام میں بیٹھے تیسرے زینے پر. اب ان کے بعد آنے والے بیٹھے چوتھے زینے پر. ممبر کے تو زینے ہو گئے ختم. اب 30,000 کا مجمع مدینے میں یہ آنکھیں لگائے بیٹھا ہے اور سرگوشیاں کر رہا ہے کہ ذرا ہم تو دیکھیں کہ علی جا کر زینے کے سارے زینے ممبر کے ختم ہو گئے. اب بہ گئی ہے زمین تو اب دیکھتے ہیں علی آ کر زمین پر بیٹھتے ہیں تو اب دنیا نے دیکھا مدینہ کے 30,000 مجمع نے دیکھا کہ علی مسجد نبوی میں داخل
اپنے بیٹے حسین کے زخموں کا
اتنی چھوٹی
کرنے ہاں نور والے اللہ رو آشور دا دین منسٹر سمینہ فرمایا ساتھ ساتھ باڑی مسئلہ دیا سکیئے تو میرا میر مار بیس کر فرما میں بڑی کوشش کر بیٹھا ہوں لیکن تھوڑا بابا میں اجازت نہیں دیا گا بی بی عدی چاچا پشت کر میں فرما دیا پھر میرا ایمان ہے میرا من یقین ہے میرا بابا تو اجازت دے دے سکی لیکن چاچا پھر خود اس کی بڑا کا دراز ہے اس کا چھپنا ہونا میں تو مشک پاما اتنے عباس سے نوکر بیٹھے ہو حضرت عباس اتنا چھوکے جو عباس نے کہا سکینہ نے قدمہ دیا رہے پھر سہن چاچے نے قدمہ نچایا Baby.
Yeah.
Yeah.
شام جي